أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إليه يرد علم الساعة وما تخرج من ثمرات من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه ويوم يناديهم أين شركائي قالوا آذناك ما منا من شهيد وضل عنهم ما كانوا يدعون من قبل وظنوا ما لهم من محيص. صدق الله العظيم. اللہ ہی کے حوالے ہے قیامت کا علم کہ قیامت کب آئے گی. وما تخرج من ثمرات, اور جو بھی نکلتا ہے میووں میں سے ان کے غلافوں کے اندر سے, وما تحمل من انثى, اور جو بھی کوئی مادہ اٹھاتی ہے اپنے پیٹ میں حمل, ولا تضع, اور نہ ہی وہ اس کو جنتی ہے, الا بعلم ہی, مگر وہ اللہ کے علم میں ہوتا ہے. اور اس کو صرف انسانوں پر نہ سمجھیے, تو تمام حیوانات کا معاملہ ہے. اسی لیے یہاں پر عورت کا نام نہیں لیا گیا, بلکہ یہ کہ جو بھی ہے, من انسا جو بھی ہے. وَيَوْمَ يُنَادِيهِمْ أَيْنَ شُرَكَائِي, اور جب اس دن کے پکارے گا انہیں کہ کہاں ہے میرے وہ شریک, قَالُوا آذَنَّاكَ مَا مِنَّا مِنْ شَهِيد, تو وہ کہیں گے ہم نے تو آپ سے عرض کر دیا ہے, ہم میں سے کوئی بھی اس کا اقرار نہیں کرتا کہ ہمارا کوئی شریک ہے. یعنی یہ کہ اس وقت وہ بالکل ایسے بے بس ہو جائیں گے کہ وہ نہیں کہہ سکیں گے کہ ہم نے واقعتاً کسی کو سمجھا تھا کہ وہ ہمارا سہارا ہوگا. وَضَلَّ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَدْعُونَ مِنْ قَبْلُ, اور گم ہو جائیں گے ان سے, ان کے ہاتھوں کے طوطے اڑ جائیں گے جن کو وہ پکارا کرتے تھے اس سے پہلے. وَظَنُّوا مَا لَهُمْ مِنْ مَحِيص, اور انہیں یقین آ جائے گا کہ اب کوئی خلاصی کی کوئی شکل نہیں ہے, یہاں سے نجات پانے کی کوئی صورت نہیں. لَا يَسْأَمُ الْإِنسَانُ مِنْ دُعَاءِ الْخَيْرِ, انسان نہیں تھکتا ہے خیر مانگتے ہوئے. اگر اس کے پاس دولت ہے اور مانگے گا, اور نعمتیں ہیں اور مانگے گا. وَإِنْ مَسَّهُ الشَّرُّ, اور اگر کہیں اسے تکلیف پہنچ جائے, فَيَئُوسٌ قَنُوطٌ, تو بالکل مایوس ہو جاتا ہے اور نا امید ہو جاتا ہے. وَلَئِنْ أَذَقْنَاهُ رَحْمَةً مِنَّا مِنْ بَعْدِ ضَرَّاءٍ مَسَّتْهُ, اور اگر ہم انہیں اپنی رحمت کا مزہ چکھا دیں اس کے بعد کہ اسے کوئی تکلیف پہنچی تھی, لَيَقُولَنَّ هَٰذَا لِي, تو وہ کہے گا یہ تو میرا ہے ہی, یہ تو میری اپنی صلاحیت ہے, میں نے اپنے مسائل کو حل کر لیا, میں نے جتنی بھی مشکلات تھیں میں نے بڑے اپنے ناخن تدبیر سے تمام عہدے حل کر لیے. وَمَا أَظُنُّ السَّاعَةَ قَائِمَةً, یہ بالکل وہی الفاظ ہیں کہ جو سورہ کہف میں آئے ہیں کہ دو اشخاص کا مکالمہ ہوا تھا, میں نہیں سمجھتا کہ قیامت وغیرہ کوئی قائم ہونے والی شے ہے. وَلَئِن رُجِعْتُ, وہاں رُدِدْتُ ہے یہاں رُجِعْتُ ہے, اور اگر مجھے لوٹا ہی دیا گیا, گویا کہ بالفرض جیسا کہ تم کہتے ہو, اگر واقعتاً ہو ہی گیا, اول تو میرا گمان نہیں ہے, یہ ڈکوسلا تھا معلوم ہوتا ہے مجھے, اگر ہو ہی گیا, الا ربی ان لی عندہ الحسنیٰ, تو میرے لیے تو پھر وہاں اور اچھائی ہوگی, اس لیے کہ جب یہاں مجھے نوازا ہے, اللہ نے سب کچھ دیا ہے, عزت دی ہے, پیسے دیے ہیں, دولت دی ہے, اولاد دی ہے, تو ظاہر بات ہے کہ میرے اندر کچھ ہے جو اسے پسند آیا ہے, تو یہ کہاں چلا جائے گا؟ میرے اندر جو خیر ہے, جو میرے اندر اللہ تعالیٰ کی محبوبیت کی کوئی چیز ہے, تو وہ وہاں بھی قائم رہے گی اور اللہ تعالیٰ وہاں بھی مجھے دے گا. فَلَنُنَبِّئَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا بِمَا عَمِلُوا, تو پھر ہم پوری طریقے سے جتلا دیں گے ان کافروں کو جو کچھ کے عمل انہوں نے کیے ہوں گے. وَلَنُذِيقَنَّهُم مِّن عَذَابٍ غَلِيظٍ, اور انہیں لازماً مزہ چکھائیں گے بہت ہی گاڑھے عذاب کا. وَإِذَا أَنْعَمْنَا عَلَى الْإِنسَانِ أَعْرَضَ وَنَأَىٰ بِجَانِبِهِ, اور جب ہم انسان پر نعمتوں کی بارش کر دیتے ہیں تو پھر وہ ذرا اپنا رخ پھیر لیتا ہے اور اپنی جانب ایک جانب کو مڑ جاتا ہے, پہلو موڑ لیتا ہے. وَإِذَا مَسَّهُ الشَّرُّ فَذُو دُعَاءٍ عَرِيضٍ, اور جب کوئی تکلیف اسے پہنچتی ہے تو بڑی لمبی چوڑی دعائیں کرنے لگتا ہے. قُلْ أَرَأَيْتُمْ إِنْ كَانَ مِنْ عِندِ اللَّهِ ثُمَّ كَفَرْتُمْ بِهِ, اے نبی سے کہیے کہ ذرا سوچو, تھوڑی دیر کے لیے فرض کر لو کہ یہ جو میں پیش کر رہا ہوں قرآن, یہ اللہ ہی کی طرف سے ہو, امکان تو ہے نا, 1%, 2%, 3%, کسی درجے میں تو امکان ہے. ثُمَّ كَفَرْتُمْ بِهِ, اور پھر تم نے اس کا کفر کیا. من اضل ممن ہوا فی شقاق بعید, تو کون ہوگا زیادہ بھٹکا ہوا اس سے کہ جو اس طرح کی زندہ کے اندر جا پڑا ہے. یعنی سوچو ذرا, غور کرو, جیسے اس سے پہلے آیا ہے
کہ میں تم سے کہتا ہوں ایک ایک کر کے دو دو کر کے اکیلے اکیلے دو دو مل کر گفتگو کرو, سوچو سمجھو کہ کیا اس شخص کے اندر کوئی دیوانگی کے آثار ہیں, کوئی ان کے اندر کوئی کبھی ان کی زندگی کے اندر اس سے پہلے جو 40 برس ان کو تمہارے درمیان بسر کی ہے کبھی کوئی جھوٹ بولا ہے. اب یہ آخری مرتبہ پھر قرآن مجید کا ذکر آ رہا ہے اور یہ سب سے اہم ہے ہمارے اس موجودہ دور کے لحاظ سے. سنوریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم حتی یتبین لہم انہ الحق, ان قریب ہم انہیں دکھائیں گے اپنی آیات آفاق میں بھی, یہ پوری کائنات جو ہے آسمان اور زمین آفاق, وفی انفسہم ان کی اپنی جانوں کے اندر بھی, حتی یتبین لہم انہ الحق, یہاں تک کہ یہ بات بالکل واضح ہو جائے گی ان کے لیے, مبرہن ہو جائے گی کہ یہ قرآن حق ہے. اس سے اشارہ ہو رہا ہے اس معلومات کے ایکسپلوژن کی طرف کے جو آج ہو رہا ہے, اور یہ کوئی زیادہ پرانی بات نہیں ہے. یہ زیادہ یوں سمجھئے کہ یہ سائنس کی ڈیولپمنٹ 200 برس کا ہے معاملہ, اور اس میں بھی جو ایکسپلوژن ہوا ہے یہ تو ہاف سینچری سے زیادہ کا مسئلہ نہیں ہے, اسی کے اندر ہوا ہے. اور اصل میں آج کے دور میں قرآن مجید کے اعجاز کو ثابت کرنے کے لیے کہ یہ معجزہ ہے, سب سے اہم پہلو یہ ہے. تو میں نے جو تعارفی گفتگو کی تھی اس دورہ ترجمہ قرآن سے پہلے, تو میں نے عرض کیا تھا کہ قرآن مجید کے اعجاز کے پہلو بے شمار ہیں. کس کس پہلو سے قرآن معجزہ ہے ہم اس کا احساس نہیں کر سکتے, لیکن موٹی بات یہ سمجھ لیجئے کہ جب قرآن نازل ہوا ہے تو اس کا معجزہ ہونا سب سے زیادہ اس اعتبار سے تھا کہ اپنی ادبیت, اپنی فصاحت, اپنی بلاغت کے اعتبار سے معجزہ تھا, اور اسی پہلو سے چیلنج کیا گیا. تمہارے ہاں شعراء ہیں, تمہارے ہاں خطباء ہیں, تمہارے ہاں ادب کا بڑا ذوق ہے, کوئی ایک اس جیسی ایک صورت بنا کر لے آؤ. باقی یہ کہ نہ بھی سائنسی معلومات تھی ان کے پاس, دوسرے یہ کہ جو فینومینا آف دی نیچر ہیں قرآن میں, جو آسمان زمین دیکھو, اب ظاہر بات ہے اس وقت وہ آدمی کیا دیکھ رہا تھا, اپنی ننگی آنکھ سے جو کوئی دیکھتا تھا وہی دیکھ رہا تھا نا. لیکن آج انسان دیکھ رہا ہے ٹیلیسکوپس کی مدد سے, آج انسان دیکھ رہا ہے مائکروسکوپس کی مدد سے, الیکٹرانک مائکروسکوپ سے آج جو انسان کے معلومات کا ذریعہ جو ہے. تو گویا کہ وہ آیات الہیہ جو قرآن مجید میں جن کے اشارے کر دیے گئے, ان کو جو 1400 برس قبل کا انسان دیکھ رہا تھا اور جو انہیں آج کا انسان دیکھ رہا ہے, وہ زمین و آسمان کا فرق ہے. اور ہوتے ہوتے یہ ثابت ہوتا چلا جا رہا ہے کہ جو کچھ قرآن مجید نے کہا تھا وہی حق ہے. اس میں اگرچہ ابھی کچھ حصے رہ گئے ہیں لیکن بہت سے پہلو ہیں جو واضح ہو رہے ہیں, اور روزانہ کچھ شکل ایسی آتی ہے کہ جس سے کہ ان سائنسی حقائق سے قرآن مجید کا حق ہونا ثابت ہوتا ہے. لہذا آج کے دور میں اس کام کو بہت اہمیت حاصل ہے کہ اس کے لیے محنت کی جائے, کوشش کی جائے. اب اتفاق کی بات ہے کہ یہ کام کیا بھی ہمارے ہاں تو بہرحال جو سب سے بڑی نمایاں کتاب ہے وہ ایک فرینچ سرجن نے کیا, وہ ایمان لے آئے مارس بکائی, لیکن یہ کہ کسی مسلمان کو یہ توفیق نہیں ہوئی کہ وہ مطالعہ کرتا ان سائنسز کا, ان کے حوالے سے پھر وہ کمپیریٹو اسٹڈی کرتا بائبل اور قرآن کے مابین, اور پھر کہتا اور دعوے کے ساتھ کہہ سکتا کہ سائنسی جو بھی انکشافات آج تک ہوئے ہیں قرآن کا ایک حرف بھی غلط ثابت نہیں ہوا. ہاں قرآن مجید کے ان الفاظ سے جو معنی پہلے سمجھے گئے تھے جبکہ معلومات کا دائرہ محدود تھا وہ غلط ہو سکتے ہیں, لیکن قرآن کا لفظ غلط ثابت نہیں ہوا. آج قرآن کا وہ لفظ زیادہ اجاگر ہو کر, روشن ہو کر, جیسا کہ میں نے آپ سے عرض کیا علقہ, اب علقہ کہاں سے لے آئے, اب یہ علقہ فائدہ فواد فائدہ اس سے ہے. تو یہ چیزیں اب اور زیادہ واضح ہوتی جا رہی ہیں, یا اس کی تمام اجرام سماویہ کا کل فی فلک یسبحون, جتنا آج معلوم ہے یہ پہلے تو معلوم نہیں تھا. کئی دور آئے ہیں, پہلے انسان سمجھتا تھا زمین ساکن ہے سورج چلتا ہے, پھر سوچا کہ نہیں نہیں یہ تو سورج ساکن ہے زمین چلتی ہے, آج ہمیں معلوم ہے کچھ ہے ہی نہیں, سکون محال ہے قدرت کے کارخانے میں, کوئی ذرہ بھی جو ہے اندر جو ایک ایٹم ہے وہاں بھی حرکت ہے, وہ نیوٹرونز جو ہیں وہ کس طریقے سے چکر لگا رہے ہیں بے تابانہ, حرکت ہی حرکت ہے. تو اس اعتبار سے قرآن مجید جدید سائنسی اکتشافات کے ذریعے سے جس طریقے سے اس کے حقائق مبرہن ہو رہے ہیں اس پر زیادہ توجہ کی ضرورت, البتہ اس میں تکلف کرنا اور زبردستی کرنا نہیں. جہاں وہ بات ابھی واضح نہیں اب صاف مان لو, جو بھی ہم سورہ آل عمران میں پڑھ آئے ہیں کہ یہ بات ابھی واضح نہیں ہے, لیکن ہمیں یقین ہے کل من عند ربنا, یہ سب اللہ کی طرف سے ہے. وقت آئے گا کہ ثابت ہو جائے گا کہ جو کچھ قرآن نے جو الفاظ استعمال کیے تھے, جو حقیقت منکشف ہوگی وہ عین ان الفاظ میں صحیح فٹ ہو جائے گی, اگرچہ ابھی ہم اس کی وضاحت نہیں سمجھ سکتے. تو جہاں تکلف نہ کیا جائے, تسنن نہ کیا جائے, کھینچتان نہ کی جائے, یہ نہ کیا جائے, یہ بات لوگوں نے یہ کیا ہے,
لیکن یہ کہ جہاں تک کہ وہ حقائق ثابت ہو چکے ہوں تو ان کو بہرحال استعمال میں لایا جانا چاہیے کہ قرآن مجید کی حقانیت کو اس کے ذریعے سے مبرر کیا جائے۔ اب دیکھیں یہ لفظ جو آیا ہے سنوریہم، اب سین جب آتا ہے فعل مضارع پر تو وہ مستقبل کی بات بن جاتا ہے، مستقبل میں ہم دکھائیں گے انہیں اپنی نشانیاں۔ اب ظاہر بات ہے سائنس جو ہے وہ اسٹڈی کر رہی ہے، ایکسپلور کر رہی ہے، خلا کو ایکسپلور کر رہی ہے اور سمندروں میں ایکسپلوریشن ہو رہی ہے، آرکٹک اور انٹارکٹک کی ایکسپلوریشن، کہاں کہاں تک انسان پہنچا ہے، کیسے جان جوکھوں میں ڈال کر لوگوں نے جو ہے وہ چیزیں جو ہے معلومات کا خزانہ جمع کیا ہے۔ سنریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم حتی یتبین لہم انہ الحق، یہ بات اور مبرہن ہوتی جائے گی، مزید واضح ہوتی جائے گی، مزید اجاگر ہوتی جائے گی قرآن حق ہے۔ اولم یکفی بربک انہ علی کل شیء شہید، کیا کافی نہیں ہے یہ بات تیرے رب کے لیے کہ وہ تو ہر چیز پر گواہ ہے، ہر کائنات کی ہر شے اس کی نگاہوں کے سامنے ہے۔ لیکن آج سے 1400 برس پہلے وہ انہی الفاظ میں اس نے بیان کیا تھا جسے اس وقت کا انسان سمجھ سکتا، وہ باتیں آج کے حوالے سے جو باتیں آ رہی ہیں وہ بیان کر دی جاتی ہیں سمجھ میں کس کی آتی نہیں۔ انہم فی مریت من لقاء ربہم، آگاہ ہو جا یہ لوگ اپنے رب سے ملاقات کے بارے میں دھوکے میں پڑے ہوئے، شکوک و شبہات میں پڑے ہوئے، الہ انہ بکل شیء محیط، آگاہ ہو جا وہ ہر چیز پر محیط ہے، ہر چیز کا احاطہ کیے ہوئے ہیں۔ سورۃ الشورى، اور یہ سورت جو ہے اب ان چار سورتوں میں یوں سمجھ لیے کہ کلائمیکس ہے، اس مضمون کا کلائمیکس نقطۂ عروج یہاں آ رہا ہے، اور وہ ہے اجتماعی عملی توحید۔ انسان جو ہے ایک متمدن حیوان ہے، یہ مانتے ہیں سب لوگ، تمدن مل جل کر رہتا ہے، اسے اجتماعی نظام وجود میں آتا ہے، اجتماعی نظام کے مختلف پہلو ہم نے شمار کیے ہیں، ایک معاشرتی نظام ہے، اس سے بھی پہلے آئلی نظام ہے، خاندانی نظام ہے، پھر معاشرتی نظام ہے، پھر اقتصادی یا معاشی نظام ہے، پھر سیاسی نظام ہے۔ یہ تمام جو نظام ہیں یہ جب تک کہ اللہ کی حاکمیت کے تابع نہیں ہوتے تو گویا کہ اجتماعی سطح پر تو توحید نہیں ہے، وہ تو شرک ہے۔ پھر افراد جو ہیں اکیلے اکیلے اس میں ہو سکتے ہیں، وہ واحد ہوں، اور وہ کس شکل میں ہوں گے؟ جبکہ وہ تن من دھن اس باطل اور مشرکانہ نظام کا قلا کما کر کے اور وہاں توحید کا نظام قائم کرنے کے لیے لگے ہوئے ہوں، اور انہوں نے اس کے اندر لگا دیے ہوں، تب تو وہ ہے موحد، ورنہ تو وہ مشرک ہے۔ اگر مشرکانہ نظام کو انہوں نے دل سے تسلیم کر لیا، اسی مشرکانہ نظام میں وہ اپنی دوڑ دھوپ کر رہے ہیں، پاؤں پھیلانے کے لیے، جائیداد بنانے کے لیے، اپنے کوئی پروفیشن میں شائن کرنے کے لیے، کسی اور معاملے میں ساری بھاگ دوڑ اس کے لیے ہو رہی ہے، اس کا مطلب یہ کہ انہوں نے اس نظام کو ذہنت قبول کر لیا۔ تو جنہوں نے اس طاغوت کو قبول کر لیا انہوں نے اللہ کا انکار کیا، چاہے وہ نمازیں پڑھتے ہوں بلکہ تہجد بھی پڑھتے ہوں۔ تو اقامت دین کی اصطلاح اس صورت میں آ رہی ہے، اور اقامت دین کے موضوع پر یہ قرآن مجید کا ذروۂ سلام ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، حامیم عین سین قاف، یہ ویسے تو دو صورتوں میں سے ایک ہے جس میں پانچ حروف آئے ہیں، ایک ہم پڑھ چکے ہیں کاف ہا یا عین صاد، لیکن یہ اس اعتبار سے منفرد ہے کہ حامیم علیحدہ اور عین سین قاف علیحدہ، تو دو آیتیں اس سورہ مبارکہ کی یہ منفرد ہے کہ جو حروف مقطعات پر مشتمل ہے۔ مجھے اس سورہ مبارکہ سے بھی جو ایک خصوصی مناسبت ہے وہ میں عرض کر ہی دوں کہ سب سے زیادہ تو سورہ حدید، لیکن مکی قرآن میں سورہ حدید کا جو متوازن اور اس کا جو بدل ہے وہ سورہ شورا ہے۔ جو مقام سورہ حدید کو حاصل ہے مدنی قرآن میں، وہی مقام سورہ شورا کو حاصل ہے مکی قرآن میں، اور یہ بھی دیکھ لیجئے کہ تقریباً یہ دگنی ہے اس سے، اس کی آیات ہیں 29، اس کی آیات ہیں 53، اور چونکہ مکی قرآن جو ہے وہ دگنا ہے مدنی قرآن سے اپنے حجم کے اعتبار سے۔ کذالک یوحی الیک والی الذین من قبلک اللہ العزیز الحکیم، کذالک اسی طرح وحی کرتا ہے اللہ، اے نبی آپ کی طرف اور ان لوگوں کی طرف بھی کرتا رہا ہے جو آپ سے پہلے تھے، وہ اللہ جو العزیز ہے الحکیم ہے۔ اب یہ کذالک کس چیز کی طرف اشارہ ہو رہا ہے؟ ایک تو یہ کہ جو بھی لوگ تھے اس وقت ان کے سامنے تھا کہ اس طریقے سے حضور کہتے تھے مجھ پر وحی آئی ہے، اور ایک اس سورہ مبارک کے آخر میں بھی آ جائے گا وحی کی قسمیں، جن کا کہ میں نے اس تعارف قرآن والے لیکچر میں ذکر کیا تھا، تو وہاں آگے جا کر آ جائے گا کہ وحی کس کس طور سے آتی ہے، انسانوں پر آتی رہی ہے۔ تو کذالک کی تشریح اس صورت میں وہاں ملے گی۔ لہو ما فی السماوات و ما فی الارض، اسی کا ہے جو کچھ کہے آسمانوں میں اور جو کچھ کہے زمین میں، وہو العلی العظیم، اور وہ بہت بلند و بالا ہے اور بہت عظمت والا ہے۔
تقاد السماوات یتفطرن من فوقهن، آسمان قریب ہے کہ اوپر سے پھٹ پڑے، یعنی اوپر ان کے اتنا بوجھ ہے، اتنا وزن ہے، اتنے فرشتے ہیں. ایک حدیث میں آتا ہے کہ بالشت بھر جگہ بھی خالی نہیں ہے جہاں کوئی نہ کوئی فرشتہ اللہ کا یا سر بسجود نہ ہو یا کھڑا نہ ہو قیام میں اللہ تعالیٰ کے لیے. تو یہ کیفیت ہے وہاں پہ. وما یعلم جنود ربک الا هو، اس جو تیرے رب کے جو لشکر ہیں انہیں کوئی جانتا ہی نہیں سوائے خود اس کے. تو وہ پھٹ پڑنے کے تیار ہیں. بل ملائکہ تو یسبحون بحمد ربہم، یہ سورہ مومن میں یہ بات آ چکی ہے کہ فرشتے جو ہیں وہ اہل زمین میں سے جو اہل ایمان ہیں ان کے لیے استغفار کرتے رہتے ہیں. والملائکہ تو یسبحون بحمد ربہم، وہ اپنے رب کی تسبیح کے ساتھ حمد بھی کرتے ہیں. ویستغفرون لمن فی الارض، اور زمین والوں کے لیے جو زمین میں ہے اہل ایمان ان کے لیے استغفار کرتے رہتے ہیں. الا ان اللہ هو الغفور الرحیم، آگاہ ہو جاؤ یقین اللہ ہی غفور ہے، اللہ ہی رحیم ہے. والذین اتخذوا من دونہ اولیاء، اور وہ ہستیاں کہ جنہیں ان لوگوں نے سمجھ لیا اولیاء، حمایتی، مددگار، بچانے والا، شافع، اور ان کے ذریعے سے تقرب حاصل کر لیں گے. اللہ حفیظ علیہم، اللہ تعالیٰ خود ان کا بھی نگران اللہ ہے. وما انت علیہم بوکیل، اور اے نبی آپ کو ان کے ذمہ دار نہیں ہیں. وَقَذَالِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ، قَذَالِكَ پھر آ گیا، جیسے قَذَالِكَ پہلی آیت میں تھا یہ ساتویں آیت میں بھی ہے. اس قَذَالِكَ کا مفہوم آگے جا کے واضح ہوگا. اسی طرح ہم نے وحی کیا ہے آپ کی طرف اے نبی قرآنًا عربیًا، یہ قرآن عربی، لِتُنذِرَ أُمَّ الْقُرَى وَمَنْ حَوْلَهَا، تاکہ آپ خبردار کر دیں بستیوں کی ماں یا بستیوں کی جڑ، سب سے بڑی بستی، سب سے اہم بستی. یہ ہم پڑھ چکے ہیں سورہ قصص کی آیت نمبر 59 میں آیا تھا، حتی نبعث فی امہا رسولا، جو بھی علاقہ ہے اس کی جو مرکزی بستی ہے ہم عذاب نہیں بھیجتے رہے جب تک کہ اس کی مرکزی بستی کے اندر رسول نہ بھیج دیں. تو اب یہ ام القرآن ہے جو مکے، جو عرب کے لیے ام القرآن ہے، ویسے یہ پوری دنیا کا ام القرآن ہے. لتنذر ام القرآن، اگر حضرت آدم واقعتاً یہ بات صحیح ہے کہ بیت اللہ حضرت آدم کا بنایا ہوا ہے، تو معلوم ہوا کہ پوری دنیا کا جو ہے واقعتاً ام القرآن پر یہی ہے. بیت العتیق، بہت پرانا گھر، تاکہ آپ خبردار کریں ام القرآن کے رہنے والوں کو، من حولہا، اور جو ان کے ارد گرد ہیں. یہ مفہوم پہلے بھی آ چکا ہے، میں نے عرض کیا ارد گرد جو ہے وہ تو دائرے کھینچتے جائیے تو پوری دنیا اس میں آ جائے گی. وَتُنذِرَ يَوْمَ الْجَمْعِ، اور خبردار کرنا ہے اس جمع ہونے والے دن، قیامت کا دن. لا ریب فی، جس میں کوئی شک نہیں ہے. فریق فی الجنت، ایک گروہ ہوگا جو جنت میں جائے گا. وفریق فی السعیر، اور ایک جماعت ہوگی کہ جو جہنم میں جائے گی. وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَجَعَلَهُمْ أُمَّةً وَاحِدَةً، اگر اللہ چاہتا تو انہیں ایک ہی امت بنا دیتا، سبھی مومن ہوتے. وَلَٰكِنْ يُدْخِلُ مَن يَشَاءُ فِي رَحْمَتِهِ، لیکن نہیں، یہ تو اللہ تعالیٰ داخل کرتا ہے جو چاہتا ہے، جو خواہش مند ہوتا ہے، جو اس کی قیمت ادا کرنے کو تیار ہے، اس کو اپنی رحمت میں داخل کرتا ہے. یہ مفت میں وہ اللہ تعالیٰ اپنی یہ رحمت اور اپنی جنت جو ہے مفت میں دینے کو نہیں ہے، اس نے نہیں بنائی ہے. جو چاہتا ہے اس کا ارادہ کرے، پھر اس کی قیمت ادا کرے. ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ والظالمون ما لهم من ولی ولا نصیر، اور جو ظالم ہوں گے، مشرق ہوں گے، کافر ہوں گے، ان کا پھر نہ کوئی ولی اور حمایتی ہے اور نہ کوئی مددگار ہے. ابھی اتخذوا من دونہ اولیاء، دوبارہ وہی بات آئی کہ انہوں نے اللہ کے سوا جو ہے کہ اپنے اور حمایتی اختیار کر لیے ہیں. فاللہ هو الولی، تو اے کم عقلو، اللہ ہی ہے ولی، ایک ہی ولی ہے، بس اس کو پکڑو، اسی کو اپنا ولی مانو. اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الى النور وهو یحیی الموتى، وہی ہے کہ جو زندہ کرے گا مردوں کو. وهو علی کل شیء قدیر، اور وہ ہر چیز پر قادر ہے. وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه الى الله، یہاں سے اب مضمون شروع ہو رہا ہے، اس کی تمہید بن رہی ہے. تمہارے مابین جو بھی اختلاف ہو اس کے فیصلے کا حق اللہ کے پاس ہے، حاکم وہ ہے، اس کے لیے ہے حاکمیت، سوورنٹی بلانگس ٹو ہم اینڈ ہم الون. سروری زیبا فقط اس ذات بے ہمتا کو ہے، حکمران ہے ایک وہی، باقی بتان آزری. اس کی حاکمیت کے تحت پورا نظام زندگی کا آ جائے گا، تو اس کا نام ہے اللہ کا دین قائم ہو گیا. توحید بالفعل اس پورے نظام میں قائم ہو گئی، ایک اللہ کی حکومت، ایک اللہ کی مرضی، ایک اللہ کا قانون. ذالکم اللہ ربی علیہ توکل، تو وہ ہے اللہ میرا رب، اس پر میں نے توکل کیا ہے. وَإِلَيْهِ أُنِيب، اور اسی کی طرف میرا رجوع کرنا ہے. فاطر السماوات والارض، وہ آسمانوں اور زمین کا پیدا فرمانے والا ہے. جعل لکم من انفسکم ازواجا،
اس نے تمہاری ہی نو سے تمہارے لیے بیویاں بنا دی, جوڑے بنا دیے. وَمِنَ الْأَنْعَامِ اَزْوَاجًا, اسی طرح چوپایوں میں بھی ہر سپیشیز کے اندر نر بھی ہے مادہ بھی ہے. يَذْرَؤُكُمْ فِيهِ, اسی سے وہ تمہاری افزائش کرتا ہے, افزائش نسل اسی سے تمہیں پھیلاتا ہے. لَيْسَ كَمِثْلِهِ شَيْءٌ, اس کی یونیک ہستی, اس کے مثال کسی بھی کوئی شے نہیں. اب یہ کیا کریں, ایک چیز ایبسلیوٹ نگیشن کے لیے ہماری زبان میں کوئی اسلوب ہے ہی نہیں. اس جیسی کوئی شے نہیں, اس کی سی کوئی شے نہیں, اس کی مثال کسی بھی کوئی شے نہیں. اب یہ اس سے زیادہ یہ اور اس کے اندر ایمفیسس کا ایبسلیوٹلی یونیک. لا مثل له ولا مثال له ولا نزد له ولا ند له, وہ جو بھی آپ الفاظ اتنے بھی جمع کرتے رہیں گے. وہ سمیع البصیر, اور وہی ہے سب کچھ سننے والا اور سب کچھ دیکھنے والا. لہو مقالید السماوات والارض, اسی کے لیے ہیں آسمان اور زمین کی تمام کنجیاں. یبسط الرزق لمن یشاء, وہ بچھا دیتا ہے اور کھول دیتا ہے, بست وسیع کر دیتا ہے, کشادہ کر دیتا ہے رزق کو جس کے لیے چاہتا ہے. ویقدر, اور جس کے لیے چاہتا ہے ماپ تول کر راشننگ کر کے دینا شروع کر دیتا ہے. انہ بکل شئی علیم, اور یہ بھی اس کے علم پر ہے کہ کس کے لیے یہ بہتر ہے, کس کے لیے وہ بہتر ہے, وہ ہر چیز کا جاننے والا ہے. اب جو آیت آ رہی ہے وہ اس سورہ مبارکہ کا کلائمیکس ہے, اور اس موضوع پر قرآن مجید کا کلائمیکس ہے, اقامت دین کے موضوع پر. شرع لکم من الدین, اے محمد پر ایمان لانے والو, اے مسلمانوں, تمہارے لیے اللہ نے دین میں وہی شے معین کی ہے. ما وصا بہ نوحا, جس کی وصیت کی تھی نوح کو. والذی اوحینا الیک, اور جس کی وحی کی ہے ہم نے اے محمد آپ کی طرف. کیونکہ پہلے خطاب ہے لکم, شرع لکم, یہاں امت سے خطاب ہو رہا ہے. شرع لکم, بس صرف فرق یہ کہ یا ایھا الذین آمنوا یا نہیں آیا ہے, یہ مکی صورتوں کے مزاج کا تقاضا ہے کہ وہ نہ آئے. لیکن جمع کے صیغے سے واضح کر دیا کہ باقی جگہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ واحد کے صیغے میں خطاب کر کے اور بالواسطہ امت, یہاں امت سے خطاب ہے. شرع لکم من الدین, تمہارے لیے دین میں وہی شے مقرر کی ہے. ما وصا بہ نوحا, جس کی وصیت کی تھی اس نے نوح کو. والذی اوحینا الیک, اور جس کو کی وحی کی ہم نے محمد آپ کی جانب صلی اللہ علیہ وسلم. وما وصینا بہ ابراہیم و موسیٰ و عیسیٰ, اور جس کی وصیت ہم نے کی ابراہیم کو اور موسیٰ کو اور عیسیٰ کو. ان اقیم الدین, کے دین کو قائم کرو. دین ایک تو معلوم ہوا اس آیت سے کہ دین سب کا ایک ہے. دین نوح کا اور حضور کا اور ابراہیم کا اور موسیٰ کا عیسیٰ کا علیہ الصلوۃ والسلام ایک ہی ہے, دین تو ایک ہی ہے. ان ہذہ امتکم امۃ واحدۃ وانا ربکم فاعبدون, دین تو ایک ہی ہے, شریعتیں مختلف ہیں. لیکن دین کو قائم کرو. موسیٰ کے دور میں ان پر یہ فرض تھا کہ دین کو قائم کرو, اس کے لیے لڑو, جاؤ جنگ کرو اور اس خطۂ زمین کو حاصل کرو جس پر اللہ کا دین قائم کر سکو. تو صحیح سب کی یہی تھی, جد و جہد یہی تھی, توحید کا وہ تقاضا تھا کہ صرف انفرادی طور پر, اول تو یہ کہ صرف عقیدے میں نہیں اپنے بھی عمل میں توحید جو ہے قبول کرو اور اختیار کرو, اور عمل میں بھی صرف انفرادی نہیں اجتماعی توحید کو برپا کرنے کے لیے, قائم کرنے کی جد و جہد کرو. ان اقیم الدین ولا تتفرقوا فیہ, دین میں تفرقے میں مبتلا نہ ہو جاؤ. الذین فرقوا دینہم, یہ ہم پڑھ چکے ہیں, دین کو پھاڑ دینا کہ زندگی کے ایک حصے میں اللہ کا حکم مانا جا رہا ہے, دوسرے حصے میں کسی اور کا مانا جا رہا ہے, یہ تفرقہ. یا دوسرا تفرقہ کہ آپ اختلاف کر سکتے ہیں کہ رفع یدین زیادہ ثابت ہے, میں کرتا ہوں, کسی کی رائے ہے کہ نہیں امام ابو حنیفہ کا موقف جو ہے وہ زیادہ صحیح ہے, وہ نہیں کرتا, کوئی حرج نہیں. لیکن دین میں, دین ایک ہے, دلیل ہوگی اللہ اور اس کے رسول کی, دین میں فرق نہیں. وہ تو چاہے حنفی ہیں, مالکی ہیں, شافعی ہیں, حنبلی ہیں, سلفی ہیں, دین تو سب کا ایک ہے اسلام. اسی طرح شریعت موسوی اور بھی کسی اور کی ہوگی, شریعت محمدی, دین سب کا ایک. اس میں تفرقہ نہیں ہونا چاہیے, دین کو قائم کرنے کی جد و جہد کرو. ولا تتفرقوا فیہ, دین میں تفرقہ نہ ہو. یہ ہے وہ اقامت دین کی فرضیت. اس میں چونکہ عام طور پر ترجمہ جو ہے شاید آپ کے پاس بھی ہو تو قائم رکھو دین کو کر دیا گیا ہے, وہ بھی صحیح ہے. دو ہی سچویشن ممکن ہیں, یا تو دین قائم ہے تو اسے قائم رکھو, صحیح ہے. خیمہ اگر کھڑا ہے تو کھڑا رکھا جائے گا کہ آندھی آ رہی ہے تو آپ اس کی رسیوں کو پکڑ رہے ہیں, اس کے بانسوں کو پکڑ کر کھڑے ہو رہے ہیں تاکہ خیمہ گر نہ جائے, اس کو قائم رکھو. خیمہ گر گیا تو کھڑا کرو,
اب سر نو اسے آپ ریکٹ کریں گے. تو یہ دونوں ترجمے بالکل صحیح ہیں. قائم کرو قائم رکھو, قائم ہے تو قائم کرو, قائم نہیں ہے تو رکھو, اور قائم نہیں ہے تو قائم کرو. ان اقیم الدین ولا تتفرقوا فی کبر علی المشرکین ما تدعوهم الیہ. بہت بھاری ہے یہ مشرکین پر بات جس کی طرف اے نبی آپ ان کو بلا رہے ہیں. انہوں نے تو زندگی تقسیم کی ہوئی ہے, جو خدا کا ہے وہ خدا کو دو, اور جو قیصر کا ہے وہ قیصر کو دو, حکومت کا وہ حکومت کو دو, اور جو مولوی کا حق ہے وہ مولوی کو دو. اب یہ تقسیم ہے جس پر دنیا چل رہی ہے, اور اس پر اگر فرض کیجئے علماء بھی راضی ہو گئے, وہ ٹھیک ہے ہمیں تو جو کچھ ہے وہ مل ہی رہا ہے نا, تو وہ تو پھر گویا کہ اس عظیم کی تنفی ہو گئی. جس نے اس تقسیم کے اوپر اپنے دل کو مطمئن کر لیا, جس نے ریکنسائل کر لیا ذہناً اپنے آپ کو اس تقسیم کے ساتھ, اس کا پھر اللہ سے کوئی تعلق نہیں. قبر علی المشرکین ما تدعوهم, اسی وجہ سے آتا ہے نا دو جگہ, اور ایک دفعہ تو ہم پڑھ چکے ہیں سورہ توبہ کے اندر, هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق لیظهره علی الدین کله ولو کره المشرکون. چاہیے مشرکوں کو کتنا ہی ناگوار ہو, لیکن اللہ نے محمد کو بھیجا ہی اس لیے ہے تاکہ وہ دین کو پورے کے پورے نظام زندگی پر غالب کرے. چاہے مشرکوں کو کتنا ناگوار ہو, مشرک تو پسند نہیں کرے گا. اللہ یجتبی الیہ من یشاء, اللہ جس کو چاہتا ہے اپنی طرف کھینچ لیتا ہے. ویہدی الیہ من ینیب, اور جو خود رجوع کرتا ہے اس سے وعدہ ہے اس کا کہ ہدایت دے گا. یہ اللہ کی شان ہے, اللہ کسی کو راہ چلتے کو بلا لیتا ہے. اس کو صوفیہ کہتے ہیں سالک مجذوب اور مجذوب سالک. کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جو بڑی محنت کرتے ہیں, مشقت کرتے ہیں, سلوک طے کر رہے ہیں, روحانی منزلیں طے کر رہے ہیں, پھر کہیں جا کر وہ ایسی جگہ پر پہنچے کہ وہ کہہ سکتے ہیں کہ ہاں آپ کسی مقام پر آ گئے ہیں, اللہ کا کوئی قرب حاصل ہو گیا. ایک وہ ہوتے ہیں جنہیں اللہ پہلے کھینچ کے اپنے قریب کر لیتا ہے پہلے, اور پھر وہ سلوک طے کرتے ہیں. تو کچھ لوگ اس قسم کے ہوتے ہیں. صدیقین جو ہیں وہ سالک مجذوب ہیں, شہداء جو ہیں وہ مجذوب سالک ہیں. کھینچ لیا حضرت عمر کو اللہ تعالیٰ نے, ان کے اپنے مزاج کی وہ کیفیت تھی نہیں, ان کو بالکل مزاج ہی اور تھا, ان کی دلچسپی ہی اور تھی, وہ تو کھینچ لیا. وما تفرقوا الا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم, اور انہوں نے تفرقہ نہیں کیا اور یہ نہیں تقسیم ہوئے مگر اس کے بعد کہ ان کے پاس علم آ چکا تھا. اب یہ جو اقامت دین کا دعوت لے کر حضور کھڑے ہوئے, تو ایک تو ان کے مخاطبین مشرک تھے. فرمایا کہ اے مشرک, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, یہ مشرکین کے لیے تو ہے ہی بہت مشکل بات کہ آپ کی بات کو قبول کر سکے. قبر علی المشرکین ما تدعو ملے, تو بہت بعید ہیں اس سے. البتہ آپ کو اگر یہ خیال ہو کہ یہ اہل کتاب جو ہیں یہ تو واقف ہیں اللہ سے, کتاب سے, تورات سے, انجیل سے, اور یہ تو قیامت کو بھی مانتے ہیں, فرشتوں کو مانتے ہیں, سب کچھ مانتے ہیں, یہ تو آسانی سے مان لیں گے, یہ بھی امید نہ رکھیے آپ. یہاں حضور کو بتایا جا رہا ہے کہ آپ ایسی توقعات نہ رکھیں, اس لیے کہ ان لوگوں نے تفرقہ ڈالا ہے جبکہ ان کے پاس حق آ چکا تھا. کس لیے؟ وما تفرقوا الا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. یہ آپس میں زندم زندہ ہے, آپس میں کون اوپر اور کون نیچے کی بحث میں یہ پڑے ہوئے ہیں, تو یہ آپ کو کیسے اوپر مان لیں گے؟ آپ کا قبلہ کیسے مان لیں گے؟ یہ ایک دوسرے کا قبلہ نہیں مانتے. یروشلم دونوں کا قبلہ ہے, لیکن ایک نے شرقی کر لیا, ایک نے غربی کر لیا. جب اہل کتاب جو ہے آپس میں جھگڑ رہے ہیں, لڑ رہے ہیں, وَهُمْ يَتْلُونَ الْكِتَابَ, اور جبکہ وہ پڑھ رہے ہیں ایک ہی کتاب. قالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. تو اے نبی آپ کو کیسے مان لیں گے؟ توقع نہ رکھیے. توقع اگر ہوتی ہے انسان کو تو پھر مایوسی ہوتی ہے. بی پریپیئرڈ فار دی ورسٹ, پھر جو اللہ کی طرف سے آ گیا اس کے اوپر شکر ادا کیجیے. امید نہ رکھیے, امید زیادہ رکھیں گے تو جلدی مایوس ہو جائیں گے, تھک جائیں گے. قبر علی المشرکین, اب یہ دیکھیے اقامت دین کی جد و جہد اتنی مشکل شے ہے کہ حضور سے کہا جا رہا ہے کہ آپ جلدی کامیابی کی توقع نہ رکھیں. مشرکین کے لیے تو خیر یہ بہت بھاری ہے ہی, ان اہل کتاب سے بھی کوئی توقع نہ رکھیے. وما تفرقوا الا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ولولا كلمة سبقت من ربك الى اجل مسمى, اور اگر وہ بات پہلے ہی سے تیرے رب کی جانب سے طے نہ ہو چکی ہوتی کہ ان کے لیے ایک اجل مسمى ہے, ایک معین وقت ہے, لقضی بینہم, ان کے جو اختلافات ہیں ان کے فیصلے ابھی چکا دیے جاتے. وَإِنَّ الَّذِينَ أُورِثُوا الْكِتَابَ مِنْ بَعْدِهِمْ, اور جو لوگ کتاب کے وارث ہوئے ہیں ان کے بعد, لَفِي شَكٍّ مِّنْهُ مُرِيبٍ, وہ دھوکے میں پڑے ہوئے ہیں, شکوک و شبہات میں مبتلا ہو گئے ہیں.
جب اللہ تعالیٰ کسی امت کو کتاب دیتا ہے اور اس امت کے اندر جو ہے پھر وہاں کے نوجوان فرض کیجئے تیسری چوتھی پانچویں نسل میں آ کر دیکھتے ہیں کہ جو اس کتاب کے عالم ہیں, پڑھنے پڑھانے والے ہیں, آپس میں دست و گریبان ہیں, لڑ رہے ہیں, ان کی زندگیوں کو بھی ہم دیکھتے ہیں تو وہ بھی اسی طرح کے دنیا دار ہیں جیسے ہم ہیں, تو ان کا اعتماد کتاب پر سے اٹھ جاتا ہے کہ ہم نے تو یہ کتاب پڑھی نہیں, انہوں نے پڑھی ہوئی ہے, یہ تو اس کتاب کو پیے ہوئے ہیں اور پھر ان کا کردار یہ ہے. تو کیا ہے اس کتاب میں پھر, ذرا نوٹ کیجئے اس کو, وَإِنَّ الَّذِينَ أُورِثُوا الْكِتَابَ مِنْ بَعْدِهِمْ لَفِي شَكٍّ مِنْهُ مُرِيبٍ, ان کے اندر شکوک و شبہات ریب پیدا ہو جاتے. فَلِذَٰلِكَ فَدْعُ, فَلِذَٰلِكَ فَدْعُ, تو اے نبی آپ اسی کی دعوت دیتے رہیے دیتے رہیے. ذَٰلِكَ کا اشارہ کدھر ہوگا, ان اقیم الدین, اقامت دین کی دعوت دیتے رہیے دیتے رہیے. وَاسْتَقِمْ كَمَا أُمِرْتَ, آپ کو اقامت دین کا حکم دیا گیا ہے, دین کو غالب کرنے کی جد و جہد کے لیے آپ کو بھیجا گیا ہے, آپ اسی پر جمے رہیے. نیور سیٹل فار اینی تھنگ لیس, یہ تو چاہیں گے کمپرومائز کرنا. ودو لو تدھنو فیدھنون, یہ کافر تو چاہیں گے کہ آپ ذرا نرم پڑے تو وہ بھی نرم پڑ جائیں, لیکن آپ نہیں, آپ کھڑے رہے. الحق من ربکم, سورہ کہف میں ہم پڑھ چکے ہیں, الحق من ربکم فمن شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر, یہ حق ہے تمہارے رب کی طرف سے, جو چاہے پورے پر ایمان لائے, جو چاہے چھوڑ دے, دفع ہو جائے. اللہ کو تمہاری ضرورت نہیں ہے, تمہیں اللہ کی ضرورت ہے. فلذلک فادع واستقم کما امرت ولا تتبع اهواءهم, ان کی خواہشات کی پیروی نہ کیجیے. یہی بات ہے جو پھر آگے سورہ بقرہ میں آئی, آگے اس لیے کہہ رہا ہوں کہ نازل تو بعد میں ہوگی نا, ابھی پانچ چھ سال کے بعد نازل ہوگی سورہ بقرہ. لن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم, اے نبی یہودی اور نصرانی آپ سے راضی نہیں ہوں گے جب تک کہ آپ ان کی پیروی نہ کریں. وہ تو کہیں گے ہمارے پیچھے چلو, ہماری گدیاں ہیں, ہماری خانقاہیں چلی آ رہی ہیں, ہمارے مدرسے ہیں, ہمارے یہاں پہ یہ جو ہے مسندیں ہیں ہماری, ہمارے پیچھے چلو, ہم تمہارے پیچھے کیوں چلیں. بڑی اہم ہے یہ تین آیتیں, بڑی اہم ہیں, بڑی اہم ہے. شرع لکم من الدین سے شروع ہو کر اور یہ پندرہویں آیت, ان فلذلک فادع واستقم کما امرت ولا تتبع اهواءهم وقل آمنت بما انزل اللہ من کتاب, اور کہہ دیجئے کہ میرا ایمان تو ہے اس کتاب پر جو اللہ نے نازل کی ہے. یہ گویا کہ خلاصہ آ گیا یہ سورہ حامیم سجدہ کا, وہ کتاب چھ دفعہ جو کتاب کا ذکر اس میں آیا ہے, اس کی دعوت ہے تو اس کتاب کے ذریعے سے, استقامت ہے تو اس کتاب کو پڑھنے سے استقامت ہوگی. اتل ما ہوا الیک من کتاب ربک واقم الصلاۃ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر, وامرت لعدل بینکم, اور کہہ دیجئے مجھے حکم ہوا ہے تمہارے مابین عدل قائم کروں. تم مجھے کوئی وائز نہ سمجھو, واز گو, وائز قصہ گو, واز کہنے کے لیے آئے, اچھی باتیں کہیں, لوگ بھی گردن جھکا کے سن لیتے ہیں کہ یہ بھی واز کہہ کے چلے جائیں گے, کچھ خدمت کر دیں گے ان کی. اللہ اللہ, خیر صلی اللہ, ایک محفل ہم نے منعقد کر لی, ثواب ہو گیا. حضور نے فرمایا مجھے حکم ہوا ہے عدل قائم کروں, جیسے کہ حضرت ابو بکر نے کہا تھا, لوگو جب بیعت خلافت ہوئی ہے تم میں سے ہر کمزور میرے نزدیک قوی ہوگا جب تک کہ اسے اس کا حق دلوا نہ دوں, اور ہر قوی ضعیف ہوگا جب تک کہ اسے حق وصول نہ کر لوں. عدل کو قائم کرنے کے لیے مجھے بھیجا ہے. وَأُمِرْتُ لِأَعْدِلَ بَيْنَكُمْ, اللہ ربنا وربکم, ویسے اللہ ہمارا بھی رب ہے تمہارا بھی رب ہے, لنا اعمالنا ولکم اعمالکم, ہمارے لیے ہمارے اعمال ہے تمہارے لیے تمہارے اعمال ہے. لا حجت بیننا, آپس میں حجت بازی کرنے کا کوئی فائدہ نہیں. اللہ یجمع بیننا, اللہ ہمیں جمع کر دے گا, یا تو اس دنیا میں جمع کر دے گا. یہ ان لوگوں سے بات کہی جا رہی ہے جو کچھ نسبتاً قریب ہوتے ہیں, تو کہتے ہیں نہیں اس طرح نہ کرو, اس طرح کر لو, مقصد تو تمہارا ٹھیک ہے, طریقہ کار یہ نہیں, یوں کرو. کہیے بس دیکھیے ہمارے سامنے جو طریقہ کار ہے ہم اس پر کام کر رہے ہیں, ہمیں وہی صحیح معلوم ہو رہا ہے. آپ کو کوئی اور اچھا لگتا ہے آپ اس پر کام کیجیے, اس میں حجت بازی کیا ضرورت ہے. آپ بھی مخلص ہیں, ہم بھی مخلص ہیں, مقصد ہمارا ایک ہے, آج نہیں تو کل جمع ہو جائیں گے. یا آپ پر واضح ہو جائے گا کہ ہمارا طریقہ کار غلط تھا, یا ہم پر واضح ہو جائے گا کہ ہم نے جسے صحیح سمجھا تھا وہ غلط تھا, جڑ جائیں گے. جب تک آپ سمجھ رہے ہیں کہ آپ کا طریقہ کار صحیح ہے, ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارا طریقہ کار صحیح ہے, آپ اس پر عمل کیجئے, ہم اس پر عمل کریں گے. اللہ ربنا وربکم لنا اعمالنا ولکم اعمالکم لا حجۃ بیننا وبینکم اللہ یجمع بیننا, اللہ ہمیں جمع کر دے گا, آج نہیں تو کل, کل نہیں تو پرسوں. جیسے منا سے چلتے ہیں قافلے, لاکھوں قافلے ہوتے ہیں جو چلتے ہیں,
اور وہ 8-9-10 سڑکیں ہیں. سڑکیں کیا ہیں؟ وہ سب کے سب فٹ بال کے گراؤنڈز ہیں, چل رہے ہیں قافلے, لیکن سب سڑکیں جو ہیں وہ کنورج کر رہی ہیں عرفات پر. جیسے جیسے قافلے بڑھ رہے ہیں وہ سڑکوں کے مابین فاصلے کم ہو رہے ہیں. تو اگر تو ہماری منزل واقعی اقامت دین ہے تو چاہے ہم اس سڑک سے آ رہے ہیں چاہے اس سڑک سے آ رہے ہیں, آگے پہنچ جائیں گے. اللہ ہو یجمع بیننا, میدان عرفات میں تو ہم جمع ہو جائیں گے نا. اور بالفرض اگر دنیا میں ہم جمع نہ ہوئے, الیہ المصیر, ایک دن تو آنا ہے نا قیامت کا جب اللہ کی طرف, اللہ کی عدالت میں کھڑے ہوں گے. وہاں تو ایک جگہ ہوں گے کہ نہیں, وہاں دودھ کا دودھ پانی کا پانی علیحدہ ہو جائے گا. والذین یحاجون فی اللہ من بعد ما استجیب له حجتهم داحضۃ عند ربہم, اور وہ لوگ جو اللہ کے بارے میں حجت بازی ہی میں لگے رہے اس کے بعد بھی کہ بہت سے لوگوں نے اس کی دعوت پر لبیک کہہ دی ہے, یعنی السابقون الاولون میدان میں آ گئے ہیں اور اب تو انتظار ہے کہ والذین تبعوہم بإحسان, اب لوگ آئیں جوک در جوک آئیں, فوج در فوج آئیں. لیکن جو لوگ اب بھی کھڑے ہوئے حجت بازی کر رہے ہیں, حجتہم داحضۃ عند ربہم, ان کی حجت بازی ان کے رب کے نزدیک بالکل پسپا ہے, پادر ہوا ہے, اس کی کوئی حیثیت ہی نہیں. وعلیہم غضب, اور ان پر اللہ کا غضب ہے, ولہم عذاب شدید, اور ان کے لیے سخت عذاب ہے. اللہ الذی انزل الکتاب بالحق والمیزان, یہ کتاب اور میزان ایک آیت میں جمع یا یہاں ہے یا سورہ حدید میں ہے. سورہ حدید کی آیت نمبر 25, لقد ارسلنا رسلنا بالبینات وانزلنا معهم الکتاب والمیزان لیقوم الناس بالقسط, یا یہاں ہے. اللہ ہی ہے جس نے اتاری ہے کتاب بھی حق کے ساتھ اور میزان. میزان وہ نظام ہے دین حق کا, کتاب نے حق مقرر کر دیا ہے, میزان تول کر دیتی ہے. پھر اللہ نے دین کو مقرر کر دیا, لیکن دین کا نظام جب تک نہیں ہوگا تو دین کے مطابق فیصلے کیسے ہوں گے؟ اللہ نے تمہیں کتاب بھی دی ہے, نظام دیا ہے, میزان دی ہے. وما یدریک لعل الساعۃ قریب, کیا پتا کہ قیامت قریب آئی کھڑی ہو. اور الساعۃ سے مراد میری قیامت تو میری موت ہے. تم اگر اس میزان کو نصب کرنے کے لیے تن من دھن نہیں لگا رہے ہو تو کیا پتا مہلت عمل کل ختم ہو جائے, کیا پتا ہم میں سے کسی کو کل صبح کا سورج دیکھنا نصیب نہ ہو, کیا پتا. تاخیر و تعویق میں وقت ضائع کرنا سب سے بڑی حماقت ہے. یستعجل بها الذین لا یؤمنون بها, اس قیامت کے لیے جلدی مچا رہے ہیں وہ لوگ کہ جو اس پر ایمان نہیں رکھتے. والذین آمنوا مشفقون منها, جو ایمان رکھتے ہیں وہ تو اس سے ڈرتے ہیں, لرزا و ترسا رہتے ہیں, جو سورہ نور میں ہم نے پڑھا. یخافون یوما تتقلب فیہ القلوب والابصار, وہ لوگ تو اس مقام میں بلند پر پہنچنے کے باوجود لرزا و ترسا رہتے ہیں اس دن کے خیال سے جس دن اپنے پروردگار کے حضور کھڑے ہونا ہوگا. الذین آمنوا مشفقون منها ويعلمون ان الحق, وہ جانتے ہیں کہ وہ حق ہے آ کر رہے گی. الا ان الذین یمارون فی الساعۃ لفی ضلال بعید, آگاہ ہو جاؤ جو لوگ قیامت کے بارے میں جھگڑتے ہیں اور اس میں شک و شبہ کرتے ہیں, وہ بڑی دور کی گمراہی میں پڑ چکے ہیں. اللہ لطیف بعبادہ یرزق من یشاء, اللہ بہت باریک بین ہے اپنے بندوں کے لیے اور وہ رزق دیتا ہے جس کو چاہتا ہے. یعنی اقامت دین کی جد و جہد میں یہ فکر نہ تمہیں ہو کہ کیا کھائیں گے کیا پئیں گے. میں آپ کو حضرت مسیح کا وہ قول بھی سنا چکا ہوں جو متی کی انجیل میں ہے, کیوں فکر کرتے ہو کیا کھاؤ گے پیو گے؟ کیا جنگل کی چڑیاں جو ہیں جو نہ ہل چلاتی ہیں نہ بوتی ہیں نہ کاٹتی ہیں لیکن صبح کو اپنے گھونسلوں سے نکلتی ہیں اور شام کو آسودہ ہو کر واپس آتی ہیں, تو وہ رب جو ان کو کھلاتا پلاتا ہے وہ تمہیں نہیں کھلائے گا؟ کیوں تشویش کرتے ہو کہ کیا پہنیں گے؟ جنگل کی سوسن کو نہیں دیکھتے کہ جیسا خوبصورت لباس اللہ نے اسے دیا ہے؟ سلیمان بھی اپنی ساری شان و شوکت کے باوجود ویسی پوشاک نہیں رکھتا تھا. تو جو اس گھاس کو یہ سب کچھ دے رہا ہے جو آج ہے اور کل جلا دی جائے گی, کیا وہ تمہیں نہیں, تمہارا تن نہیں ڈھکے گا؟ لیکن تمہیں ایمان نہیں ہے. تو فرمایا اللہ لطیف ہے اپنے بندوں کے لیے. ایک دفعہ یکسو ہو کر فیصلہ تو کرو کہ اب اپنے آپ کو وقف کرنا ہے اس کام کے لیے. اللہ تعالیٰ وہاں سے رزق دے گا جہاں سے تمہیں گمان تک نہیں ہوگا. من یتق اللہ یجعل له مخرجا ویرزقہ من حیث لا یحتسب, لیکن اس کے لیے اللہ پر ایمان ضروری ہے, توکل ضروری ہے. ہاں تھوڑا سا اللہ تعالیٰ امتحان بھی لے لیتا ہے, سختیاں بھی آ جاتی ہیں, امتحان پھر آدمی ثابت کر دے کہ میں تو یکسو ہوں, اے اللہ میں نے فیصلہ کر لیا,
اللہ پھر راستے کھول دیتا ہے. وَهُوَ الْقَوِيُّ الْعَزِيزُ, وہ تو بہت قوی ہے, زبردست ہے. اب یہ جو مضمون آگے آ رہا ہے یہ وہ ہے جس کی کہ کلائمیکس ہم پڑھ چکے ہیں سورہ بنی اسرائیل میں, من کانا یرید العاجل تعجلنا له فیہا ما نشاء لمن نرید. یہاں وہی مضمون مختصر آ رہا ہے. من کانا یرید حرث الآخرت نزد له فی حرثہ, جو شخص کے طالب بن گیا ہو آخرت کی کھیتی کا, ہم اس کی کھیتی میں اضافہ کرتے رہتے ہیں, بڑھوتری ہوتی رہتی ہے. ومن کانا یرید حرث الدنیا, اور جو بن گیا ہے دنیا ہی کی کھیتی کا طالب, نوتی ہی منہا, ہم اس میں سے اسے کچھ دے دیتے ہیں. تما لہو فی الآخرت من نصیب, پھر آخرت میں اس کا کوئی حصہ نہیں ہے. ام لہم شرکاء شرعوا لہم من الدین ما لم یأذن به اللہ, یہ شرک کے معاملے میں یہ مضمون بہت اہم ہے. ایک تو بار بار آیا ہے کہ نہ اللہ نے کوئی سند اتاری, نہ سلطان اتاری, نہ کسی کتاب میں اس کے لیے کوئی دلیل اتاری, کہیں کچھ ہے ہی نہیں. لیکن یہ بات جو ہے یہ منفرد ہے, یہ سورہ مبارکہ اس بات میں, کیا ان کے کوئی ایسے شرکا بھی ہیں کہ جنہوں نے انہیں کوئی دین دیا ہو, کوئی قانون دیا ہو, کوئی نظام دیا ہو. لات عزا منات ہو, بل کوئی انہوں نے تمہیں کتاب دی ہے, کوئی شریعت دی ہے, کوئی نظام دیا. ام لہم شرکا شرعوا لہم من الدین ما لم یأذن به اللہ, جس کے کہ اللہ نے اذن نہ دیا ہو, حکم نہ دیا ہو. اگر تو واقعی کوئی الہ ہے, کوئی واقعی ہے, تو اسے دینا چاہیے. یہ نظام ہے تمہارے لیے, نظام کے بغیر کیسے الہ ہو گیا. ام لہم شرکا, کیا ان کے کوئی ایسے شرکا ہیں, شرعوا لہم من الدین, کہ انہوں نے دین میں کوئی شے ان کے لیے ایسی طے کر دی ہو کہ ما لم یأذن به اللہ, جس کا لیے حکم نہیں دیا اللہ نے. ولولا کلمۃ الفصل لقضی بینہم, اور اگر ایک فیصلے کی بات جو ہے وہ پہلے سے طے نہ ہو چکی ہوتی, ان کے درمیان فیصلے کر دیے جاتے. وان الظالمین لہم عذاب علیم, اور ظالموں کے لیے تو بہت دردناک عذاب ہے. تر الظالمین مشفقین مما کسبوا, اب قیامت کا نقشہ کھینچا جا رہا ہے. تم دیکھو گے ان ظالموں کو, مشرکوں کو, کافروں کو, کہ ڈر رہے ہوں گے, کانپ رہے ہوں گے اپنے کرتوتوں کے تصور سے. مما کسبوا, اب اسے تو پتا ہوگا, بل الانسان علی نفسہ بصیرہ, انسان کو تو معلوم ہے اپنی کیفیت, تو معلوم ہے اسے, تو لرز درزا اور ترسا ہوں گے. وہو واقع بہم, اور وہ ان کے اوپر پڑنے والا ہوگا. اب جو بھی انہوں نے کمایا ہے وہ گویا کہ اب ان کے سروں پر ٹوٹنے گرنے والا ہوگا. والذین آمنوا وعملوا الصالحات, اور اس کے برعکس وہ لوگ جو ایمان لائے تھے, جنہوں نے ایمان کے تقاضے پورے کیے, عمل صالح کا حق ادا کیا, فی روضات الجنات, وہ جنتوں کے باغات میں ہوں گے. لہم ما یشاؤون عند ربہم, ان کے لیے وہ سب کچھ ہوگا ان کے رب کے پاس, جو کچھ وہ چاہیں گے. ذالک هو الفضل الکبیر, یقینا یہ بہت بڑی فضیلت ہے جو انہیں حاصل ہو جائے گی. ذالک الذی یبشر اللہ عباده الذین آمنوا, یہ ہے وہ انجام نیک جس کی بشارت دے رہا ہے اللہ اپنے ان بندوں کو. الذین آمنوا وعملوا الصالحات, جو ایمان لائے اور نیک عمل کریں. قل لا اسألکم علیہ من اجر, قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربیٰ, کہہ دیجئے کہ میں تم سے کوئی اجرت نہیں مانگتا, کوئی اجر نہیں مانگتا, کوئی مزدوری نہیں مانگتا, کوئی انعام میں نے کبھی نہیں مانگا. الا المودۃ فی القربیٰ, سوائے قرابت داری کے لحاظ کے. ومن یقترف حسنۃ نزد لہ فیہا حسنا, اور جو کوئی بھی کوئی بھلائی کمائے گا تو ہم اس کے لیے اس میں اور بھلائی میں اضافہ کرتے رہیں گے. ان اللہ غفور شکور, یقینا اللہ تعالی غفور ہے اور شکور ہے. ہم یقولون افترا علی اللہ کذباً, کیا ان کا یہ خیال ہے کہ یہ قرآن محمد نے خود گھڑ کر صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کی طرف منسوب کر دیا ہے. فَإِن يَشَأْ اللَّهُ يَخْتِمْ عَلَىٰ قَلْبِكَ, اب یہاں پہ خطاب حضور سے کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اے محمد, اگر ہم چاہیں, اگر اللہ چاہے تو آپ کے قلب کے اوپر مہر کر دے, یعنی پھر یہ کہ یہ جو آپ کے پاس وحی آ رہی ہے وہ وحی نہیں آ سکے گی, یعنی وحی کا آنا جو ہے اس میں آپ کے اختیار کو سرے سے یہ دخل بھی نہیں ہے. گجائے یہ کہ آپ اس کو بنائیں, گھڑیں اور اس کو خود تصنیف کریں, یہ تو بالکل خالصتاً آپ کے لیے وہ بھی شے ہے. اگر ہم چاہیں, اللہ چاہے تو یہ کہ اسی طرح جیسے کہ سورہ بنی اسرائیل میں آ چکا ہے کہ ہم چاہیں تو لنذہبن بالذی اوحینا الیک, پھر ہم لے جائیں, سلب کر کے لے جائیں آپ سے اس وحی کو, اور قرآن مجید آپ کے سینے میں سے ہم سلب کر لیں. اختیار مطلق ہمارا ہے. ان کو بتایا جا رہا ہے کہ اس میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا شخصی طور پر کوئی دخل نہیں. وَيَمْحُ اللَّهُ الْبَاطِلَ وَيُحِقُّ الْحَقَّ بِكَلِمَاتِهِ, اور اللہ تعالیٰ باطل کو تو محو کر دیتا ہے, مٹا دیتا ہے.
اور حق کا حق ہونا اپنی باتوں سے، اپنے کلمات سے ثابت فرما دیتا ہے، بس اس میں وقت لگتا ہے۔ لیکن یہ کہ بالآخر احقاق حق اور ابطال باطل، یہ الفاظ آئے تھے سورہ انفال میں، اس لیے کہ اس کے بعد جو ہے غزوہ بدر میں وہ احقاق حق اور ابطال باطل کا جو ہے مرحلہ گویا کہ وہ مبرہن ہو گیا، واضح ہو گیا، اور الفرقان فرق کر دیا اس نے حق و باطل کے مابین۔ انہو علیم بذات الصدور، یقیناً وہ واقف ہے اس سے بھی کہ جو سینوں کے اندر پوشیدہ ہے۔ وہ هو الذی یقبل التوبۃ عن عبادہ، اور وہی ہے کہ جو اپنے بندوں سے توبہ کو قبول فرماتا ہے۔ ویعفو عن السیئات، اور ان کی بہت سی برائیوں سے عفو و درگزر سے بھی کام لیتا ہے بہت سی برائیوں کے بارے میں۔ ویعلم ما تفعلون، اور جو کچھ تم کرتے ہو وہ اس کے علم میں ہے۔ ویستجیب الذین آمنوا وعملوا الصالحات ویزیدہم من فضلہ، اور جو لوگ ایمان لائے ہوں اور ایمان ان کے ساتھ نیک عمل کر رہے ہوں ان کی وہ دعائیں سنتا ہے، قبول فرماتا ہے، اور انہیں اپنے فضل سے اور دیتا ہے، مزید ان کے اندر ان کے ایمان اور اعمال کے اندر ترقی فرماتا ہے۔ والکافرون لهم عذاب شدید، اور جہاں تک کافروں کا تعلق ہے ان کے لیے تو پھر بہت سخت سزا ہے۔ ولو بسط اللہ رزقا لعباده لبغوا فی الارض، اگر اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کے لیے زمین میں رزق کو کھول دیا ہوتا، خزانے جو ہے بہت کشادہ کر دیتا، ہر ایک کو بالکل با فراغت ہر وقت بہت سہولت رزق مل رہا ہوتا، تو پھر تو یہ زمین میں اور زیادہ سرکشی کرتے۔ ابھی ان کا حال یہ ہے کہ محنت کرنی پڑتی ہے، مشقت کرنی پڑتی ہے، تب ان کو دو وقت کی روٹی ملتی ہے، تب تو ان کی سرکشی کا یہ عالم ہے۔ وَلَوْ بَسَطَ اللَّهُ رِزْقَ لِعِبَادِهِ لَبَغَوْا فِي الْأَرْضِ وَلَٰكِنْ يُنَزِّلُ بِقَدَرٍ مَّا يَشَاءُ، لیکن اللہ تعالیٰ نازل کرتا ہے اندازے کے مطابق جو چاہتا ہے۔ اِنَّهُ بِعِبَادِهِ خَبِيرٌ بَصِيرٌ، یقیناً وہ اپنے بندوں کے حالات سے باخبر بھی ہے اور دیکھ بھی رہا ہے۔ وَهُوَ الَّذِي يُنَزِّلُ الْغَيْثَ، اور وہی ہے کہ جو بارش برساتا ہے، مِن بَعْدِ مَا قَنَطُوا، جبکہ وہ مایوس ہو چکے ہوتے ہیں، یعنی موسم گزر رہا ہے اور بارش نہیں ہوئی ہے، تو دلوں کے اوپر جو ہے مایوسی کے سائے گہرے ہوتے جا رہے ہیں، لیکن اچانک پھر اللہ تعالیٰ بارش برسا دیتا ہے۔ وَهُوَ الَّذِي يُنَزِّلُ الْغَيْثَ مِن بَعْدِ مَا قَنَطُوا وَيَنشُرُ رَحْمَتَهُ، اور بارش کے برسنے سے پھر اس کی رحمت جو ہے وہ پھیل جاتی ہے، عام ہو جاتی ہے، اس کا بستر بچ جاتا ہے۔ وَهُوَ الْوَلِيُّ الْحَمِيدُ، اور یقیناً وہی ہے کہ جو پشت پناہ ہے، مددگار ہے، حامی ہے، اور اپنی ذات میں ستودہ صفات ہے، اسے کسی حمد کی حاجت نہیں ہے۔ وَمِنْ آیَاتِهِ خَلْقُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اور اس کی نشانیوں میں سے ہے آسمان اور زمین کی تخلیق۔ وَمَا بَثَّ فِيهِمَا مِن دَابَّةٍ، اور یہ کہ ان دونوں میں جو اس نے جاندار پھیلا دیے ہیں، ظاہر بات ہے کہ آسمانوں میں فرشتے ہیں، زمین میں آپ کو معلوم ہے حیوانات ہیں، حشرات الارض ہیں، طرح طرح کے جاندار ہیں، اور پھر انسان ہیں۔ وَهُوَ عَلَى جَمْعِهِمْ اِذَا يَشَاءُ قَدِيرٌ، اور وہ جب بھی چاہے گا ان کو جمع کرنے پر قادر ہے، چاہے وہ پھیل گئے ہیں، پوری زمین میں پھیل گئے ہیں، آسمانوں میں پھیلے ہوئے ہیں، لیکن جب اللہ چاہے گا انہیں جمع کر لے گا۔ وَمَا أَصَابَكُم مِّن مُّصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ، اور تم پر جو کوئی بھی مصیبت آتی ہے تو در حقیقت وہ تمہارے اپنے ہاتھوں کے کرتوتوں کی وجہ سے۔ وَيَعْفُو عَن كَثِيرٍ، اور بہت سے تمہاری جو خطائیں ہیں ان سے تو اللہ تعالیٰ عفو کرتا رہتا ہے، معاف کرتا رہتا ہے، تمام غلطیوں پر نہیں پکڑتا، البتہ کچھ غلطیوں کے اوپر اس کا خمیازہ کچھ تھوڑا بہت تمہیں اس دنیا میں بھی دکھا دیتا ہے۔ وَمَا أَنتُم بِمُعْجِزِينَ فِي الْأَرْضِ، اور تم اللہ تعالیٰ کو نہ تو زمین کے اندر ہرا سکتے ہو، شکست دے سکتے ہو، اور گویا کہ یہاں پر مخفف مانیے وَلَا فِي السَّمَاءِ، جیسا کہ اس سے پہلے آ بھی چکا ایک مقام پر، نہ آسمان میں، یعنی یہ کہ اللہ تعالیٰ کی مشیت کو کوئی شخص جو ہے اس کو شکست نہیں دے سکتا، اس کی اپنی تدبیر ہے، وہ فعال لما یرید ہے، جو ارادہ کر لیتا ہے کر گزرتا ہے۔ وَمَا لَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ مِن وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ، اور نہیں ہے تمہارے لیے اللہ کے سوا کوئی ولی اور نہ مددگار۔ وَمِنْ آیَاتِهِ الْجَوَارِ فِي الْبَحْرِ كَالْأَعْلَامِ، اور اس کی نشانیوں میں سے وہ جہاز بھی ہیں جو چلتے ہیں دریاؤں میں اور سمندر میں، اور ایسے ہیں جیسے پہاڑ ایسے جہاز، بڑے بڑے جہاز۔ اِن يَشَأْ يُسْكِنِ الرِّيحَ، اگر اللہ چاہے تو وہ ہوا کو کھڑا کر دے، ہوا کو ساکن کر دے، اس لیے کہ ظاہر بات ہے یہ بادبانی جہاز ہوتے تھے جو چلتے تھے اور ہوا ہی انہیں لے کر چلتی تھی۔ اِن يَشَأْ يُسْكِنِ الرِّيحَ، اگر اللہ چاہے تو وہ ہوا جو ہے ساکن ہو جائے، فَيَظْلَلْنَ رَوَاكِدَ عَلَى ظَهْرِهِ، تو پھر وہ کھڑے کے کھڑے رہ جائیں گے سمندر کی پیٹھ پر، یعنی سمندر کے جو ہے پانی کی سطح پر وہ کھڑے رہ جائیں گے۔ اِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِكُلِّ صَبَّارٍ شَكُورٍ، یقیناً اس میں نشانیاں ہیں ان سب لوگوں کے لیے جو صبر کرنے والے ہوں اور جو شکر کرنے والے ہوں۔ اور یوں بے قہن بما کسبو، یا پھر اللہ تعالیٰ ان کو غرق کر دے، تباہ کر دے ان جہازوں کو، ان کے
گناہوں کی پاداش میں، وَيَعْفُ عَنْ كَثِيرٍ، لیکن اللہ تعالیٰ بہت سی گناہوں سے اور بہت سی خطاؤں اور تقصیرات سے تو درگزر فرماتا رہتا ہے. وَيَعْلَمَ الَّذِينَ يُجَادِلُونَ فِي آيَاتِنَا مَا لَهُم مِّن مَّحِيصٍ، اور تاکہ انسان جان لے کہ جو ہماری آیات میں جو جھگڑا کر رہے ہیں، کٹھوجتیاں کر رہے ہیں، کہ ان کے لیے بھاگنے کی کوئی جگہ نہیں ہے. یہ مضامین جو آئے ہیں سورہ مبارکہ میں، وہ جو عام مکی صورتوں کے مضامین ہیں، وہی رد و قدح، وہی ان کے ساتھ گفتگو مشرکین کے ساتھ، کفار کے ساتھ. لیکن اب اس صورت کا اقامت دین، جو اس کا جو اصل جو ایکسس ہے، اس کا جو عمود ہے، اس کے اعتبار سے دوسرا نہایت اہم مقام اب آ رہا ہے. 8 آیات ہیں. اقامت دین کی جدوجہد کرنے والوں میں کیا اوصاف ہونے چاہیے؟ اگر یہ اوصاف نہیں ہوں گے تو وہ اقامت دین کی جدوجہد نہیں کر سکیں گے. تو یہاں پر نقشہ کھینچا جا رہا ہے اس سیرت کا، اس کردار کا، کہ جو لوگ یہ طے کر لیں کہ ان صلاتی و نسکی و محیائے و مماتی للہ رب العالمین، جو اصولی طور پر ایک عزم کر لیں کہ اب ہمیں اپنی بہترین توانائیاں اور قوتیں صرف کرنی ہیں اللہ کے دین کو قائم کرنے کے لیے، تو ان کے اندر کیا اوصاف پیدا ہونے چاہیے؟ وہ جو علامہ اقبال کا ایک بڑا سادہ سا شعر ہے، ہو صداقت کے لیے جس دل میں مرنے کی تڑپ، پہلے اپنے پیکرے خاکی میں جاں پیدا کرے. تو یہ اوصاف اپنے اندر پیدا کرو تاکہ تم اقامت دین کی جد و جہد کے لیے واقعتاً موضوع ہو سکو. پہلی بات، فما اوتیتم من شیئن فمتاع الحیات الدنیا، جو شے بھی تمہیں دنیا میں دی گئی ہے بس وہ دنیا کی زندگی کے کا ساز و سامان ہے، برتنا ہے. وما عند اللہ خیر و ابقا، اور جو کچھ اللہ کے پاس ہے وہ خیر ہے اور باقی رہنے والا ہے. للذین آمنوا وعلی ربہم یتوکلون، ان لوگوں کے لیے کہ جو ایمان رکھتے ہو اور اللہ پر، اپنے رب پر توکل کریں. یعنی پہلی بات یہ کہ دنیا و مافیہا سے ان کا قلبی تعلق جو ہے وہ اس طرح کا ہو جائے کہ اس کی کوئی اہمیت اور وقت ان کے دل میں نہ رہے، اور انہیں یقین ہو جائے کہ اصل میں ہمارا مطلوب آخرت ہے، ہمیں جو چاہیے وہ آخرت ہے، اور اس کی طلب ان کے دل کے اندر راسخ ہو چکی ہو. جب تک یہ بے رغبتی نہیں ہوگی دنیا سے، اگر کہیں بھی یہ دنیا کی محبت جو ہے کہیں وہ لگی ہوئی ہے، پھانس آپ کے دل میں چبھی ہوئی ہے، تو ہو سکتا ہے کہ وہ کہیں اڑنگا لگائے گی اور آپ جو ہے اپنے خیال میں تو بڑی ترقی کر رہے ہیں اقامت دین کی جد و جہد میں، لیکن کہیں وہ ایسی اڑنگا لگائے گی کہ اوندھے منہ نیچے گریں گے. پہلا فیصلہ یہ ہے کہ آدمی طے کر لے کہ میں طالب آخرت ہوں یا طالب دنیا ہوں. اور نمبر دو یہ کہ توکل اللہ پر. یہ دو، ایک آیت کے اندر یہ دو شرطیں آئیں. اب آگے چلیے، والذین یجتنبون کبائر الاسم والفواحش، اور وہ لوگ کہ جو اجتناب کرتے رہیں بڑے بڑے گناہوں سے اور بے حیائی کے کاموں سے. ظاہر بات ہے کہ اپنی سیرت کو ان چیزوں سے اگر پاک نہیں کریں گے تو اس قدم میں، اس میدان میں آگے نہیں بڑھ سکتے. لیکن یہاں دوبارہ نوٹ کر لیجئے کہ یہی مضمون سورہ نساء میں آ چکا ہے، ان تجتنبوا کبائر ما تنہون عنہ نکفر عنکم سیئاتکم وندخلکم مدخلا کریما. دوسری مرتبہ یہاں آ گیا ہے، یعنی یہ کہ اقامت دین کے جو جدوجہد کرنے والے ہوں انہیں کبائر کے بارے میں اصل میں زیادہ حساس ہونا چاہیے. صغائر کے معاملے میں جس قدر زیادہ حساس ہم ہو گئے ہیں وہ اصل میں ایک بالکل غلط رخ ہے. صغائر کے بارے میں کم اور کبائر کے بارے میں ہو. اصل صغائر تو از خود بھی، ان الحسنات یذبن السیئات، جو نیکیاں ہم کرتے ہیں اس سے خود بخود بھی وہ ایسے صغیرہ گناہ جو ہے معاف ہوتے چلے جاتے ہیں. لیکن ہو جاتا ہے الٹا برعکس، ہو جاتا ہے معاملہ کہ ایک آدمی ان چیزوں میں تو بہت ہی جزرس ہو جائے اور بہت ہی باریک بین ہو جائے، لیکن جو حضرت مسیح کے الفاظ ہیں کہ مچھر تو چھانتے ہو اور سموچے اونٹ نکل جاتے ہو، یہ صورتحال جو ہے یہ بڑی ہی یوں سمجھیے کہ پیتھولوجیکل کنڈیشن ہے، یہ بیماری کی صورت ہے. یہ ہے کہ بڑے بڑے گناہوں سے اپنے آپ کو پاک کرو اور فواحش سے اور بے حیائی سے. وَإِذَا مَا غَضِبُوهُمْ يَغْفِرُونَ، اور یہ کہ اگر کبھی کہیں غصہ آ جائے، جیسا کہ ہم پڑھ چکے ہیں سورہ حمیم سجدہ میں بھی کہ وَإِمَّا يَنْزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ، وہ اگر شیطان کی کوئی چھوٹ لگنے ہی لگے تو فوراً اللہ کی پناہ طلب کرو. وَإِذَا مَا غَضِبُوهُمْ يَغْفِرُونَ، جب انہیں غصہ آتا ہے تو اس غصے کو ڈھانپ دیتے ہیں، غصے کو پی جاتے ہیں. غفر کے معنی ڈھانپ دینا ہے، ویسے اس کے جو عام ترجمہ ہے معاف کر دیتے ہیں، بجائے اس کے کہ غصے میں کسی پر حملہ کریں اور کسی سے انتقام لیں، بلکہ اس کے اندر عفو کی صورت ہو. جب غصہ آئے، ایک ہے سوچ سمجھ کر کوئی اقدام کرنا ہے، کوئی آپ نے چیلنج کرنا ہے کسی باطل کو اور اس میں کوئی آگے بڑھ کر آپ کو اقدام کرنا ہے، وہ اور بات ہے. ایک ہے کہ غصے میں آ کر کوئی اقدام کیا جائے. وَإِذَا مَا غَضِبُوا هُمْ يَغْفِرُونَ، تو وہ معاف کر دیتے ہیں، یا یوں کہیے غصے کو پی جاتے ہیں، یعنی غصے کے اوپر وہ پردہ ڈال دیتے ہیں. غفر جو ہے مغفر کہلاتا ہے، خود کہ جو سر کو ڈھانپ لیتا ہے تاکہ تلوار کا وار اگر سر پر آئے تو سر بچ جائے اور خود اس کو روک لے، تو مغفر. غفر کے معنی ڈھانپ لینا، گناہ کو ڈھانپ لینے والی شے ہے اللہ کی مغفرت.
اسی طریقے پر یہ کہ وہ غصے کو پی جانے والے، والکاظمین الغیظ، یہ ہم پڑھ چکے ہیں سورہ آل عمران میں. نمبر آگے چلیے، والذین استجابوا لربہم، اور وہ لوگ کہ جنہوں نے اپنے رب کی پکار پر لبیک کہا. وہ پکار کون سی ہے؟ اس سورہ مبارکہ میں اب تک صرف ایک فعل امر آیا ہے جمع کے صیغے میں، ان اقیم الدین، اور ایک فعل نہیں آیا ہے جمع کے صیغے میں، ولا تتفرقوا فیہ، پوری سورت میں اب تک. نوٹ کر لیجئے گا جا کر. تو یہ پکار اللہ کی کون سی ہے؟ اقیم الدین ولا تتفرقوا فیہ. اسی کے لیے کہا تھا حضور سے فلذالک فدعو، اسی کی دعوت دیتے رہیے، آپ کی دعوت اقامت دین کی دعوت ہو، یا آپ کی کسی جزوی شے کے اوپر آپ جو ہے وہ ہیمر نہ کر رہے ہو، کسی جزوی سی شے کو آپ نے ہدف نہ بنا لیا ہو، اصل ہدف اقامت دین. فَلِذَٰلِكَ فَدْعُ وَاسْتَقِمْ كَمَا أُمِرْتَ وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ. اب یہاں فرمایا وَالَّذِينَ اسْتَجَابُوا لِرَبِّهِمْ، جنہوں نے اپنے رب کی پکار پر لبیک کہا، وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ، اور نماز قائم کی، اور وَأَمْرُهُمْ شُورَى بَيْنَهُمْ، چونکہ اب اجتماعی زندگی ہے، جماعتی زندگی ہے، اس میں مشاورت کا نظام ہونا چاہیے کہ وہ جو فیصلے کریں، جو قدم اٹھائیں، وہ اب باہمی مشاورت سے ہو. یہ بھی روح جب تک کہ اس اجتماعیت کے اندر نہیں ہوگی باہمی مشاورت کی، اور یہ کہ کوئی ایک شخص سمجھے کہ بس ہر معاملے کے اندر مجھے اپنی مرضی چلانی ہے، تو ظاہر بات ہے کہ پھر وہ کام آگے نہیں چلے گا. ہم پڑھ رہے ہیں کہ حضور سے یہاں تک کہا گیا ہے کہ یہ جن صحابہ سے خطا ہوئی ہے، غلطی ہو گئی ہے، ان کو بھی آپ وشاورہم فی الامر، فاعف عنہم واستغفر لہم وشاورہم فی الامر، حالانکہ ان سے خطا ہوئی ہے، غلطی ہوئی ہے، لیکن پھر بھی آپ انہیں اپنے مشوروں میں شامل رکھیے، اس لیے کہ اس سے دل جوئی ہوتی ہے، ساتھیوں کے اندر میوچول کانسیپٹ ڈیولپ ہوتا ہے، ایک کانفیڈنس ڈیولپ ہوتا ہے، اور وہ سمجھتے ہیں کہ ہماری بھی بات سنی جاتی ہے. اور حضور نے بسا اوقات اپنی رائے کو پیچھے رکھ کر اپنے ساتھیوں کی رائے کے مطابق فیصلہ کیا. غزوہ احد میں یہی ہوا ہے، غزوہ بدر میں یہی ہوا ہے، کہ جہاں پر آپ نے کیمپ لگانے کا فیصلہ کیا تھا، جب بعض صحابہ نے آ کر کہا کہ ہمیں اگر اجازت ہو ہم اپنی رائے دیں، اور جب انہوں نے کہا کہ ہمارے خیال میں وہ جگہ بہتر ہے، آپ نے کہا ٹھیک ہے، یہاں سے کیمپ اکھاڑو، وہاں لگا دو. وَأَمْرُهُمْ شُورَى بَيْنَهُمْ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. ایک اور شے جو لازم ہے اقامت دین کی جد و جہد میں، جہاں وقت لگے گا، جہاں آپ کی توانائی صرف ہوگی، اس میں پیسہ بھی لازم درکار ہے. وہ دعوت دین کا کام ہو، اقامت دین کی جد و جہد ہو، وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ، یہ انفاق کا مضمون آ گیا، اور جو کچھ کہ ہم نے انہیں دیا ہے اس میں سے وہ انفاق کرتے ہیں. وَالَّذِينَ إِذَا أَصَابَهُمُ الْبَغْيُ هُمْ يَنْتَصِرُونَ. یہ وہ چیز ہے جس کے لیے میں نے نوٹ کرایا تھا کہ ایک ہے دعوت دین کا مرحلہ، اس دعوت کے مرحلے میں تو صورت وہ بتائی گئی کہ ادفع باللتی ہے احسن، اگر کوئی تمہیں گالی دے تم دعا دو، کوئی تمہیں پتھر مارے تم پھول پیش کرو. لیکن اقامت دین کی جد و جہد، اس کے اندر آگے چل کر معاملہ آتا ہے، جیسے قتال کا مرحلہ آ گیا تو وہاں تو فرمایا قاتلوا فی سبیل اللہ الذین یقاتلونکم، اخرجوہم من حیث اخرجوکم، نکالو انہیں وہاں سے جہاں سے انہوں نے تمہیں نکالا ہے. یہاں آ کر معاملہ کیا ہے؟ والذین اذا اصابہم البغی هم ينتصرون، اور وہ لوگ کہ جن پر اگر کوئی زیادتی کی جاتی ہے تو وہ بدلہ لیتے ہیں. یعنی یہاں پر اب تو اس کو اصل میں جدوجہد جو ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی، اس کے بھی اگر آپ دو مراحل سمجھیں گے، تو ایک جو مکی دور میں وہ تھا، وہ دعوت کا مرحلہ تھا، ابھی اس میں اقدام کوئی نہیں کیا گیا، لیکن جب اقامت دین کے لیے اقدام شروع ہو جائے گا، آگے بڑھ کر باطل کو چیلنج کریں گے، تو اب وہ بات نہیں چل سکتی کہ معاف کر دیا کریں. وہاں تو بلکہ یہ ہے کہ جو غزوہ بدر میں جو اسیر ہوئے تھے ان کو بھی اگر فدیہ لے کر چھوڑ دیا گیا تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس پر بھی اظہار ناپسندیدگی ہو گیا، بلکہ حضرت عمر کی رائے کی جو ہے گویا کہ تائید کی وہی نے کہ ان کو تو سب کو قتل کیا جانا چاہیے تھا، اور وہ ہمارے اندر جو ان کے رشتہ دار ہیں قریبی، وہ اپنے ہاتھ سے قتل کرتے، اس لیے کہ یہ فدیہ دے کر چلے جائیں گے، ظاہر بات ہے کہ اگلے سال وہی لوگ اکثر و بیشتر آ گئے کہ نہیں آ گئے، وہ چڑھائی کر کے آ گئے احد کے اندر. تو اس لیے وہاں پر آ کر جب اقامت دین کا مرحلہ جو ہے اقدام کے مرحلے میں وہ جد و جہد آتی ہے، تو اس میں ہے والذین اذا اصابہم البغی هم ينتصرون. یہ گویا کہ ان دونوں مراحل کا آپس کا فرق اور تفاوت ہے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات والذکر الحکیم.